دیکھیں جہاں پہ ٹورنیڈوز آتے ہیں، ہوائی جھکڑ چلتے ہیں اور بڑی تیز آسمانی بجلی گرتی ہے، کس طریقے سے وہاں پہ آگ لگ جاتی ہے۔ آسٹریلیا میں، امریکہ میں تو کئی ہفتوں تک جنگلوں میں آگ بھڑکتی ہے۔ وہ بہت کم ہوتا ہے کہ کسی انسان کے لگانے سے ہو۔ میں تو کہتا ہوں اللہ کا شکر ہے کہ وہ قدرتی آفات جس سے امریکہ گزر رہا ہے، پاکستان تو اس کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ یہ انہوں نے سب کچھ سنبھالا ہوا ہے۔ یعنی آپ مجھے بتائیں ایک ٹورنیڈو پھر جائے، 80,000 سال پیچھے ٹور گئے۔ وہاں آئے دن یہ ٹورنیڈوز، پھر سمندری جو طوفان آتے ہیں وہ الگ سے، پھر جو برف باری ہوتی ہے، پورے ریل کے ٹریک صاف ہو جاتے ہیں۔ باقاعدہ انہوں نے ٹرینیں اس طرح ڈیزائن کی ہوئی، آگے انجن کے آگے وہ ہر چیز لادا کرتا ہے۔ مجھے بتائیں یہاں پہ تھوڑا سا پانی کھڑا ہو جائے اور ٹریک گیلا ہو جائے تو ٹرینیں کئی دن نہیں چلتی۔ یہاں پہ اگر برف باری اس طریقے سے ٹریکس کے اوپر ہونا شروع ہو جائے، اس طرح کے زلزلے، ٹورنیڈوز آنا شروع ہو جائے، اور جو آگ وہاں پہ جلتی ہے، جو فائر فائٹنگ والا معاملہ ہے، وہ تو آپ امیجن بھی نہیں کر سکتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس طرح کی قدرتی کئی ایک آفات سے ہمیں محفوظ رکھا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ لا تدرکہ الابصار، نگاہیں اس کا احاطہ نہیں کر سکتی۔ وَهُوَ يُدْرِكُ الْأَبْصَارَ، اور وہ ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے۔ آنکھوں کا احاطہ وہ کر لیتا ہے، کوئی آنکھ اس کا احاطہ نہیں کر سکتی۔ وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ، اور وہ بڑا باریک بین ہے، ہر چیز کو باریکی تک دیکھنے والا ہے۔ اللہ سے کوئی چیز، بلکہ یہاں تک آیا اِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ، وہ سینوں کے چھپے ہوئے رازوں کو بھی جاننے والا ہے۔ یہ آیت ہے جو سیدہ عائشہ نے کوٹ کی تھی نا، بخاری مسلم میں آتا ہے نا، کہ انہوں نے مسروق سے کہا کہ جو کوئی 3 باتوں میں سے ایک کا بھی قائل ہو وہ اللہ اور اس کے رسول پہ جھوٹ باندھنے والا ہے۔ ان میں سے ایک بات یہ بھی کہ جو کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کو دیکھا تھا۔ مسروق قرآن نہیں تو پڑھتا، اس میں تو یہ اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کیا، لا تدرکہ الابصار، نظریں اسے نہیں دیکھ سکتی۔ وَهُوَ يُدْرِكُ الْأَبْصَارَ، وہ نظروں کو گھیرے ہوئے ہیں۔ وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ۔ ہاں باقی یہ ضرور ہے، قرآن حکیم میں بھی اشارتاً موجود ہے، بخاری مسلم میں بھی اس کے اوپر میرا ڈیٹیل ویڈیو ہے، اللہ تعالیٰ کا دیدار، معراج کے حوالے سے بھی، ویسے قیامت کے حوالے سے بھی۔ آخرت میں اللہ تعالیٰ انسان کی نگاہوں کو یہ طاقت دے گا کہ جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے اس طرح کا دیدار ہوگا۔ وہ بھی اگر آپ کہنا کہ گاڈ جو ہے اس کا احاطہ جنت میں بھی کوئی نہیں کر سکتا، کیونکہ انسان کی کمپیٹنسی نہیں ہے نا، یہ انسان کے لیے محال ہے کہ وہ اللہ کا احاطہ کر لے۔ اس کی وجہ یہ ہے ہم لمیٹڈ ہیں، لمیٹڈ چیز ان لمیٹڈ چیز کا احاطہ نہیں کر سکتی۔ اگر آپ کہیں گے اللہ چاہے بھی تو ہم کہیں گے یہ سوال ہی محال ہے۔ اللہ یہ چاہے گا نہیں، اور دوسرا یہ ڈیفینیشن میں نہیں آئے گا۔ یہ اسی طریقے سے اللہ چاہے تو ایسا پتھر پیدا کر سکتا ہے جسے خود نہ اٹھا سکے۔ اب اس کا کیا جواب دیں گے؟ اگر آپ کہیں گے ہاں پیدا کر سکتا ہے تو پھر دوسرے میں قدرت کی نفی ہو جائے گی، خود نہیں اٹھا سکتا۔ اور اگر آپ کہیں کہ نہیں پیدا کر سکتا تو کہیں گے اچھا اللہ کی قدرت نہیں ہے۔ اس طرح کے سوالات کے جوابات میں اسی کے اوپر وہ سعودیہ کے مفتی صالح فوزان نے ڈاکٹر ذاکر نائک کے اوپر فتویٰ کفر کا لگا دیا تھا، تو پھر میں نے رد کیا تھا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اسی طرح علمی ڈسکشن کے اندر، سرکار علمی ڈسکشن ہوتی ہے نا، اس میں گستاخی چوکیاں نہیں آتی ہیں، وہاں تو علمی باتیں ہو رہی ہوتی ہیں۔ تو وہ کافر اس قسم کے سوالات جب کر رہے تھے تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ میں کئی ایک چیزوں کی لسٹ آپ کو بنا کے پیش کر سکتا ہوں جو آل مائٹی گاڈ نہیں کر سکتا، لیکن اس کی ایکسپلینیشن اس نے کی کہ یہ بائی ڈیفینیشن ہی چیزیں غلط ہیں۔ مثلا اگر آپ یہ کہیں کہ اللہ تعالیٰ کیا نبی علیہ السلام کے بعد کوئی پیغمبر بھیج سکتا ہے اس حال میں کہ ختم نبوت پہ بھی حرف نہ آئے، نئی شریعت کے ساتھ، نئی کتاب کے ساتھ، ہم کہیں گے میرے بھائی ڈیفینیشن ہی غلط ہے۔
ختم نبوت کا مطلب ہی ہے یہ ایک وقت میں ایک ڈیفینیشن ہو سکتی ہے نا, بیک وقت دونوں چیزیں تو نہیں سیٹسفائی ہو سکتی. یہ میتھمیٹیکلی رانگ سٹیٹمنٹس ہیں, انہیں کہا جاتا ہے فقہ کی لینگویج میں محال. کیا اللہ تعالیٰ جھوٹ بول سکتا ہے؟ اگر آپ کہیں کہ جی بول سکتا ہے, استغفر اللہ, ایک غلط چیز کو آپ نے گاڈ کی طرف منسوب کیا. اسی بھی تو اعلیٰ حضرت نے رشیدہ گنگوئی کے اوپر کفر کا فتویٰ لگایا ہوا ہے اسام الارمین کے اوپر. انہیں بھی ماما تو تنوں کی ضرورت کی تو ایڈا بڑا کو کام کرے. رشیدہ گنگوئی نے کہا کہ جی اللہ تعالیٰ جھوٹ بولنے پر قادر تو ہے لیکن بولے گا نہیں. پھر اعلیٰ حضرت نے ادھر اتنے ٹوٹے کیتے کہ حالے تک وہ قیمہ انہیں کو سنبھالیا نہیں جا رہا. ایک اتنی سی کتاب لکھ کے پوری دیوبندیت کے مدرسے ان کے لاکھوں علماء کو ایک بندے نے فیل کر دیا, کیونکہ اس نے اس کے بعد وہ ایک سمجھ لیں گدڑ سنگھ ہی آگے کہ میں نے قابو کتنے کرنا ہے. اس کا جواب یہ تھا کہ جھوٹ بولنا ایک نٹوریس چیز ہے, اللہ پاک ہے, کوئی بھی گندی چیز اس کی قدرت میں داخل نہیں ہے, اس میں اس کی قدرت کا نقص نہیں ہے بلکہ اس چیز کا نقص ہے کہ وہ قدرت میں داخل نہیں ہے. سمجھ آئی؟ جو جھوٹ بولتا ہے وہ خدا نہیں ہو سکتا, اور جو خدا ہے وہ جھوٹ نہیں بول سکتا. اس کے لیے پھر فقہاء نے ایک ٹرم ڈیوائز کی تھی محال, اور اس کے اگینسٹ ایک اور ٹرم ہے مقدور. مقدور کا مطلب یہ ہے کہ وہ چیزیں جو اللہ کی قدرت میں داخل ہے اگرچہ اس نے نہ کی ہو. مثلاً اگر آپ مجھ سے پوچھیں کیا اللہ تعالیٰ کوئی سیڑھی ایسی بنا سکتا ہے کہ ہم زمین سے آسمان تک پہنچ جائیں, ہم کہیں گے ہاں بنا سکتا ہے, اگرچہ بنائی نہیں ہے, ہمارے علم میں نہیں ہے, لیکن یہ اللہ سے ناممکنات میں نہیں ہے. کیا اللہ تعالیٰ چاہے تو مرد کو اولاد کی پیدائش کا ذریعہ بنا سکتا ہے جس طرح کہ عورت کو بنایا, اگرچہ ہی اس نے نہیں کیا, سوائے ایک ایکسیپشن کے کہ آدم علیہ السلام کی پسلی سے اماں حوا پیدا ہوئی, وہ بھی پسلی سے. یعنی اگر کوئی شخص کہے کہ وہی لیبر پینز اور یہ ساری چیزیں مردوں کے ساتھ ہوں, ہم کہیں ہاں کر سکتا ہے اللہ, اگرچہ نہیں کیا, مقدور ہے, پاسبل ہے, اللہ چاہے تو پاسبل ہے. اللہ چاہے تو سوئی کے ناکے سے اونٹ گزار سکتا ہے, سرکار ساری کائنات گزار سکتا ہے. اللہ قادر ہے اس بات, کیونکہ یہ فزیکل ورلڈ کی جو چیزیں ہیں نا سرکار, یہ تو اب سائنس آپ کو بتا رہی ہے نا کہ اگر آپ کسی چیز کو لائٹ میں کنورٹ کر لیں تو اس طرح کی خربوں کائناتیں بھی ہونا, وہ بھی سوئی کے ناکے سے آپ گزار سکتے ہیں. یہ تو اس کائنات کے جو راز تھے وہ سائنٹسٹ نے ڈسکور کر لیے ہیں کہ اگر یہ ہو, اگر کسی طریقے سے فیوژن پاسبل ہو جائے تو آپ جیلم شہر کو نیو یارک شفٹ کر سکتے ہیں سیکنڈز کے کروڑویں حصے میں, یہاں سے اسے ڈیفیوز کریں, ٹھیک ہے, وہاں جا کے دوبارہ پروڈیوس, اسے لائٹ میں کنورٹ ہو, وہاں سے جا کے دوبارہ ہو جائے. لیکن یہ اب انسان کی پاسبلٹی نہیں, لیکن E=mc² جو آئنسٹائن کی ایکویشن ہے اس میں ابھی تک ایک چیز تو پاسبل ہے کہ میس انرجی میں کنورٹ ہوتا ہے. کس طرح؟ لکڑی جلاتے ہیں, آگ اور انرجی بن جاتی ہے, لیکن اس ایکویشن کے تحت وہ آگ دوبارہ سے لکڑی بھی بن سکتی ہے, لیکن ابھی تک سائنس اس کو پاسبل کر نہیں سکی. لیکن میتھمیٹیکلی آئنسٹائن نے یہ ثابت کر دیا کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ انرجی کو دوبارہ سے میس بنا دیا جائے. لیکن کون بنائے؟ سرکار, یہ تو اس کائنات کی سب سے بڑی اچیومنٹ ہوگی اگر انسان یہ کرنے میں کامیاب ہو جائے. پاسبلٹی ہے, لیکن اللہ کے لیے تو کوئی مشکل نہیں ہے. اللہ تعالیٰ چاہے تو انرجی کو دوبارہ میس بنا دے جس طرح میس انرجی میں کنورٹ ہوتی ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں مقدور, یعنی اللہ کی قدرت میں داخل, اگرچہ اس نے نہیں کی ہوئی یا کی تو ہیں ہمارے علم میں نہیں. ممکن ہے کچھ چیزیں کی ہوئی ہوں, یعنی بلیک ہولز جب تک ہم نہیں تھے ہمیں نہیں پتا تھا, ہمیں تو نہیں یہ پتا تھا. یہ تو وہ کس رحمت اللہ علیہ نے یہ بلیک ہول دریافت کیا تھا, نام اتر گیا میرے ذہن سے, ان کا مزار کدھر ہے؟ نہیں سرکار, مزار کدھر ہے ان کا؟ اللہ دے بندے ہو. پہلی دفعہ تو آئنسٹائن نے بات کی تھی نا کہ ایسے راستے موجود ہیں کہ پوری گلیکسیز وہاں جا کے غائب ہو جاتی ہیں, اور وہ
ٹائم بھی رکا رہے گا اور آپ کہاں سے کہاں بھی پہنچ جائیں گے, سفر بھی طے کر لیں گے. سرکار یہ پہلے تو نہیں تھا لوگوں کو پتا. اب آئنسٹائن اگر زندہ ہوتا تو میں اسے حافظہ اللہ کہہ دیتا, ٹھیک ہے, باقی گاڈ کا تو ماننے والا تھا, باقی اللہ اور اس کا معاملہ ہے. تو آپ دیکھیں کہ سائنس نے ہمیں آج کس جگہ پہنچا دیا کہ ہم کئی چیزیں جو پہلے ہم سمجھتے تھے محال ہیں اس فزیکل ورلڈ میں, لیکن وہ اللہ نے مقدور کی ہوئی ہیں. لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جو بائی ڈیفینیشن محال ہیں, ان کو کوئی مقدور نہیں کر سکتا, کیونکہ وہ پھر بائی ڈیفینیشن غلط ہو جائے گی. اس میں یہ ساری چیزیں ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اور صفات کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں. کیا اللہ تعالیٰ اپنے آپ کو موت دے سکتا ہے؟ لو سوال کا جواب دیں. اگر آپ کہیں کہ دے سکتا ہے تو جسے موت آئی تو وہ خدا کیا ہوا؟ اور اگر آپ کہیں نہیں دے سکتا تو کوئی پوچھے گا اچھا پھر یہ تو بات اس کی قدرت میں داخل نہ ہوئی. تو ہم کیا کہیں گے؟ بائی ڈیفینیشن یہ غلط ہے, یہ محال ہے. خدا کی ڈیفینیشن یہ ہے جسے موت نہ آئے. موت آنا ایک نقص ہے, یہ نقص ہونے کی وجہ سے اللہ کی قدرت میں داخل نہیں ہے. اس وجہ سے نہیں کہ اللہ کی قدرت کی کمزوری ہے, بلکہ اس نقص کی کمزوری ہے کہ یہ قدرت میں داخل ہے. سمجھ آئی آپ کو؟ یہ ہے محال اور مقدور. جاؤ اپنے مولویوں پہ جاؤ جا کے, ہاں انہوں کے سوال رکھو اور انہوں نے پھر سارا کچھ پھر تماشا ویکھو, پھر انہوں نے محال اور مقدور سمجھاؤ تو پھر دسو کہ جی اے سانو انجینئر صاحب نے دسی سن گلاں. یہ وہ ساری بحثیں ہیں. یہ 3 صدی ہجری کے اندر جب معتزلہ کے دور میں, سلطنت عباسیہ کے دور میں فلسفے کی کتابیں عربی میں ٹرانسلیٹ ہوئیں تو یہ ساری علم الکلام کی بحثیں نکلیں. اس وقت فقہاء نے پھر ان چیزوں کو ڈیفائن کیا. یہ وہ بحثیں ہیں جو صحابہ کرام کے زمانے میں نہیں تھی, یعنی یہ وہ سوالات ہیں جو صحابہ کرام کے زمانے میں ڈسکس ہی نہیں ہوئے, کیونکہ اس وقت تو یہ چیزیں بھی سامنے نہیں تھی آئی نا, اللہ کی صفات کے معاملات. اسی لیے اس کے اوپر پھر علم الکلام ایک پورا ڈیوائز کیا گیا, اسے علم الکلام کہا جاتا ہے. یہ وہ منطقی بحثیں ہیں, جو بحثیں تھوڑی بہت جو سیکھے ہوتے ہیں نا وہ آپ کے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہوتے ہیں مولوی. اچھا جی اے دسو جی, اے دسو جی, اچھا جی اگر شیطان جڑا ہے ایک ہو کے ہر انسان نو وسوسہ دلاتا ہے تے نبی علیہ السلام ہر جگہ نہیں موجود ہو سکتے؟ یہ علم الکلام خدا کے لیے اس طرح نہیں چیزیں ثابت ہوتی ہیں. اس طرح کریں تو پھر ہم کہیں گے اگر آدم کو سجدہ ہو سکتا ہے تو نبی علیہ السلام کو نہیں ہو سکتا, کرو. نہیں جی منع ہے. کیوں منع ہے؟ اللہ نے منع کیا. اس طرح اینالوجیز نہیں بنتی کہ اگر اے ہو جاتا تو اے کیوں نہیں ہو جاتا. اس کو علم الکلام کی منطق کی بحثیں کہا جاتی ہیں. یہ ساری فلسفیوں کی چیزیں تھی. یہ آج کل اگر آپ نے ان چیزوں میں کسی کو امام دیکھنا ہے نا تو بریلوی اور شیعہ یہ ٹاپ پہ ہیں اس فیلڈ میں. آپ کو یہ کہانیاں کراتے نظر آئیں گے, ٹھیک ہے نا. وہ یہ 5 انگلیوں سے 5 تن پاک, الف لام میم سے آل محمد, اور یہ ہر طرح کی چیزیں آپ کو ثابت کرتے نظر آئیں گے. اس طریقے سے دیوبندی وہ ایک سوال سے پوچھیں کہ نبی علیہ السلام کی قبر اللہ کے عرش سے افضل ہے, وہ آپ کو اور کہانیاں کرانا شروع کرا دیں گے. دیکھیں جی وہ جی قبر پہ تو نبی علیہ السلام موجود ہے لیکن عرش پہ اللہ اس طرح تو نہیں بیٹھا ہوا, تو وہ ٹچ نہیں کر رہا, تو وہ نہیں پتہ نہیں کیا کچھ کریں گے. آپ کہیں گے یار بھئی ایک آیت حدیث پڑھ دو کہ عقیدہ کہاں سے نکالا ہے تم نے. وَالَّذِي يُرِيكُمُ الْبَرْقَ خَوْفًا وَطَمَعًا, وہی ہے جو تمہیں دکھاتا ہے بجلی ڈرانے کے لیے بھی اور امید کے لیے بھی. وَيُنْشِئُ السَّحَابَ الثِّقَالَ, اور وہی ہے جو اٹھاتا ہے بھاری بادلوں کو جو کہ رواں دواں ہے بارش کے لیے. بادلوں کے ساتھ بجلی کی چمک یہ جڑی ہوئی ہے. اس میں انسان کی طمع بھی پوشیدہ ہے اور خوف بھی پوشیدہ ہے. خوف یہ ہے کہ جب بجلی گرتی ہے تو آگ لگ جاتی ہے, اور لالچ اس میں یہ ہے کہ بجلی کا چمکنا اس چیز کی نشاندہی ہے کہ بارش ہونے والی ہے, اور بارش تو بیسک نیڈ ہے. یہ تو آج ٹیوب ویلز کی وجہ سے لوگوں کو اتنا احساس نہیں رہا, ورنہ جب ٹوٹلی آپ بارانی زمین کے اوپر ڈیپینڈنٹ تھے اس وقت تو بارش کا مطلب زندگی اور بارش نہ ہونے کا مطلب موت. برادران یوسف جو ہیں
سرزمین شام سے مصر غلے کے لیے گئے تھے نا، کیونکہ قحط پڑ گیا تھا. تو اس زمانے میں تو قحط کا مطلب ہے موت، کیونکہ اس وقت کوئی نگاہ مار کے تو کچھ نہیں کر سکتا تھا. دنیا کو اللہ نے بقدر ایفرٹ رکھا ہوا ہے. یہ تو جب انسان کو اللہ نے ترقی کرائی، اس نے ڈیم بنانے شروع کیے اور پھر ڈیموں کے ذریعے نہریں روا کی، تو آف سیزن میں بھی آپ کو پانی اویلیبل ہو جاتا ہے. وہ بھی بہرحال پھر بھی بارشوں پہ ڈیپینڈنٹ ہے، بارشیں ہوں گی تو ڈیم بھرے جائیں گے، ادروائز وہ بھی نہیں. اس طریقے سے دریاؤں کے اوپر جو ڈیم بنے ہوئے ہیں وہ بھی ڈیپینڈنٹ ہے، برف باری ہوئی اور ٹائم کے اوپر وہ برف پگھلے اور پھر اس طریقے سے پانی آ کے جمع ہو. اللہ ہی اللہ جی جس چیز کے اوپر بھی غور کرے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ جو بجلی کی گر چمک ہے یہ انسان پہ خوف بھی طاری کرتی ہے، اور اس کے اندر اس کے لیے لالچ بھی چھپی ہوئی ہے کہ اس کے بعد بارش آئے گی، میری فصل ہری بھری ہو جائے گی اور میرے زندگی کا سامان اس کے ساتھ جو جڑا ہوا ہے. ان ساری چیزوں کو تو ظاہر ہے وہی لوگ آبزرو کرتے ہیں جو ڈائریکٹلی ان کاموں کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. اگلے زمانوں میں تو آلموسٹ سارے یہ کام اپنے حصے کا کرتے تھے. یہ تو جب ایک پروفیشنل زندگی شروع ہوئی ہے تو اس میں لوگوں نے مختلف شعبے اڈاپٹ کیے ہیں، اور غلہ جو ریئل ٹائم اگانے والے کی محنت ہے وہ کھانے والے نے دیکھی بھی نہیں ہوتی. ہاں وہ کسی اور فیلڈ میں محنت کر کے پیسے کما کے تو پیسوں کے ذریعے یا پرانے زمانے میں بارٹر سسٹم کے ذریعے اس سے اناج خرید لیا کرتا تھا. باقی جو پنجابی میں بھی کہا جاتا ہے نا کہ کسان جو ہے نا اس کی بائی والی ہوتی ہے اللہ کے ساتھ، یہ اس کا ایگریمنٹ ہوتا ہے. کسان جتنا خدا اورینٹڈ ہوتا ہے نا، خصوصاً بارانی زمین والے لوگ، وہ تو ہر وقت خدا اورینٹڈ ہوتے ہیں. اس حوالے سے اگر وہ اپنے آپ کو صحیح کرنا چاہیں کہ وہ ہر لمحے اس چیز سے گزرتے ہیں کہ وہ کتنے کمزور اور لاچار ہیں اور خدا کتنا طاقتور ہے کہ اس کے اوپر آپ ڈیپینڈنٹ ہیں. اور یہ ایک ایسا یونیورسل ٹروتھ ہے جو کبھی بھی انویلڈ نہیں جائے گا. آج بھی ویلڈ ہے، آج بھی انسان کی خوراک اسی زمین سے آ رہی ہے. زمین اگانا بند کر دے، جو مرضی آپ ٹیکنالوجی بنا لے، اگر مٹی اگانے سے انکار کر دے انسانیت کی موت ہے. اور دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کیسا انسان کا غرور توڑا ہے. حقیر مٹی، اور اس کو کیا شان دی ہے کہ ایک دانہ بوتے ہیں 6 ارب گنا بڑا درخت بنا دیتے. ایک آپ دانہ بوتے ہیں گندم کا، اس میں سے 7 بالیاں نکلتی ہیں، ہر بالی کے اندر 100 دانے ہیں، 700 گنا بڑھا دیا ایک دانے سے. یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے اور زندگی اس کے اوپر ڈیپینڈنٹ کر دی ہوئی ہے. تو آج بھی اگر زمین اگانا بند کر دے، کسی کے پاس سونا بھی ہو، اس سونے کے اندر کوئی بیج لگائے، سونا نہیں اگا سکتا اس کو. یہ حقیر مٹی اگاتی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم خوف اور طمع، یعنی اس کا خوف بھی بجلی کا اور طمع کے ساتھ بادلوں کو روانہ کرتے ہیں، جو بھاری بادل پانی کو اٹھائے ہوئے ہوتے ہیں. انسان اس کی طرف متوجہ رہتا ہے. آج بھی آپ دیکھیں جہاں پہ ٹورنیڈوز آتے ہیں، ہوائی جھکڑ چلتے ہیں اور بڑی تیز آسمانی بجلی گرتی ہے، کس طریقے سے وہاں پہ آگ لگ جاتی ہے. آسٹریلیا میں، امریکہ میں تو کئی ہفتوں تک جنگلوں میں آگ بھڑکتی ہے. وہ بہت کم ہوتا ہے کہ کسی انسان کے لگانے سے ہو. ان جنگلوں میں تو کوئی آبادیاں اس طرح نہیں ہوتی ہیں. یہ عموماً جو آپ جنگلات کی آگ دیکھتے ہیں نا، وہ آسمانی بجلی کی وجہ سے آگ لگی ہوئی ہوتی ہے. کہیں پہ بجلی گری، بس سپارک ہو گیا، اور اب جنگلوں کے جنگل ختم ہو رہے ہیں. ان کو بجھانے کے لیے آپ کو بڑی ایفرٹ پٹ کرنی پڑتی ہے. میں تو کہتا ہوں اللہ کا شکر ہے کہ وہ قدرتی آفات جس سے امریکہ گزر رہا ہے، پاکستان تو اس کا تصور بھی نہیں کر سکتا. یہ انہوں نے سب کچھ سنبھالا ہوا ہے. یعنی آپ مجھے بتائیں ایک ٹورنیڈو پھر جائے، 80,000 سال پیچھے ٹور گئے. وہاں آئے دن یہ ٹورنیڈوز
پھر سمندری جو طوفان آتے ہیں وہ الگ سے، پھر جو برف باری ہوتی ہے، پورے ریل کے ٹریک صاف ہو جاتے ہیں، باقاعدہ انہوں نے ٹرینیں اس طرح ڈیزائن کی ہوئی، آگے انجن کے آگے وہ ہر چیز لادا کرتا ہے۔ مجھے بتائیں یہاں پہ تھوڑا سا پانی کھڑا ہو جائے اور ٹریک گیلا ہو جائے تو ٹرینیں کئی دن نہیں چلتی۔ یہاں پہ اگر برف باری اس طریقے سے ٹریکس کے اوپر ہونا شروع ہو جائے، اس طرح کے زلزلے ٹورنیڈوز آنا شروع ہو جائے، اور جو آگ وہاں پہ جلتی ہے، جو فائر فائٹنگ والا معاملہ ہے، وہ تو آپ امیجن بھی نہیں کر سکتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس طرح کی قدرتی کئی ایک آفات سے ہمیں محفوظ رکھا۔ تو آج بھی یہ جو آسمانی بجلی ہے یہ اسی طریقے سے معاملات ویلڈ ہے۔ اس لیے دیکھیں آپ، جو بجلی کی تاریں جاری ہوتی ہیں نا، یہ جو 11,000 وولٹ والی ہیں، جو بڑے بڑے وہ کھمبے لگے ہوئے ہیں، تو آپ دیکھیں گے کہ 6 تارے ہیں یا 8 تارے ہیں، 4 اس طرف ہیں اور جو 2 ونگز نکلے ہوئے ہوتے ہیں، 4 اس طرف ہیں، 4 اس طرف ہیں، اور ایک اس کی ٹپ کے اوپر باریک سی تار چل رہی ہوتی ہے، ٹپ ٹو ٹپ، جہاں پہ اوپر نوک بنی ہوئی ہوتی ہے نا اس کی کھمبے کی، بازو تو نیچے ہوتا ہے نا، اوپر جا کے نوک بن جاتی، اس نوک کا دوسرے نوک کے ساتھ بھی آپ دیکھیں ایک باریک سی تار آپ کو نظر آئے گی، وہ تار الگ سے ڈالی جاتی ہے، اس میں بجلی نہیں ہوتی، وہ سٹیل وائر ہوتی ہے، اس لیے کہ جب آسمانی بجلی گرے نا تو پہلے اس کے اوپر گرے اور وہاں سے وہ بجلی کو گراؤنڈ کر دے۔ اگر وہ تار اوپر نہ ہو تو بجلی کی تاروں کے اوپر جب آسمانی بجلی گرے گی تو وہ تو تاریں ٹوٹ جائیں گی۔ وہ اتنی لمبی لمبی تاریں، ان کو دوبارہ ریپیئر کرنا آپ سوچ سکتے ہیں۔ پہاڑوں کے اوپر جو تاریں لگائی ہوئی ہیں، اتنی وزنی تار ہے، وہ کتنے دنوں کی ایفرٹ سے وہ تار کو تار سے ایک کنڈے سے دوسرے تک جوڑتے ہیں۔ اگر وہ ٹوٹ جائے تو اس کو جوڑنے کے لیے اور دوبارہ اتنی وزنی تار کو اتنی بلندی پہ لے کے جانے کے لیے پہلے تو رول کھول کے ہوتا ہے، یہ کھلی ہوئی تار، اس کو پہلے رول پہ چڑھائیں گے، کتنی ایفرٹ پٹ کریں گے۔ اسی انہوں نے سسٹم ڈیولپ کیا کہ آپ اوپر سے وہ تار چلائیں تاکہ آسمانی بجلی گرے۔ اس کا اللہ نے رول رکھا ہے۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے یہ سارے جو سائنسی قوانین ہیں، خدائی قوانین، ان کو اتنا محکم بنایا کہ یہ بدلتے نہیں ہیں۔ انسان نے جب دریافت کر لیا ویسے ہی ہونا ہے۔ یہ قدرت کا قانون ہے کہ جب آسمان سے بجلی گرے گی نا تو سب سے پہلے اس جگہ پہ گرتی ہے جو سب سے بلند جگہ ہوتی ہے۔ یہ اصول ہے۔ یہ نہیں ہوگا کہ آسمانی بجلی اس سٹیل وائر کو چھوڑ کے تو آگے بجلی کی تار پہ گرے کوئی شرارت کرنے کے لیے، نہیں۔ یہ ہے وہ چیز جو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے ہر چیز انسان کے لیے مسخر کر دی ہے، اس کی خدمت میں لگائی ہوئی ہے، وہ اسے ہٹ ہی نہیں سکتی۔ ایک چھوٹا سا بچہ اتنے بڑے اونٹ کو ناک میں نکیل ہے، وہ رسی سے پکڑ کے چل رہا ہے۔ اگر اونٹ کو پتا چل جائے کہ یہ کیا، اس کا تو ابا بھی شاہی کوئی نہیں، تو وہ نکیل کے ساتھ چلے گا، لیکن اللہ نے مسخر کر دیا، چلتا جاتا ہے۔ بیل، گائے، بھینسیں کتنی طاقتور ہے، بس وہ چل رہی ہیں، اللہ نے مسخر کر دی ہوئی ہے۔ اس طرح کائنات میں جتنی چیزیں اللہ تعالیٰ نے مسخر کی ہوئی ہیں، جو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے قوانین بنائے ہیں وہ ان کی پابند ہے۔ یہ گھروں میں جب آپ سولر سسٹم لگاتے ہیں تو اب ظاہر ہے وہ پلیٹیں اتنی مہنگی ہیں، ملینز آف روپیز لگتے ہیں، تو گورنمنٹ نے قانون بنایا ہوا ہے کہ وہاں بھی آسمانی بجلی کو روکنے کے لیے ارتھ ریسٹر لگانا ہے، اوپر ٹاپ کے اوپر لگا ہوتا ہے، وہ تانبے کا بنا ہوا، پھر اس کے ساتھ سے وائر گراؤنڈ ہوتی ہے، اس کو آپ نے سب سے بلند والی جگہ پہ لگانا ہے۔ جو بیچارے سائنس کے طالب علم نہیں ہے یا انہیں پتہ نہیں ہے، وہ بس پلیٹوں کے ساتھ ہی کہیں ایک کونے پہ لگا کے چلے جاتے ہیں۔ ہم جب کسی کو بتاتے ہیں کہ بھئی آپ نے یہ پلیٹیں جب لگوانی ہے نا تو پلیٹ کا جو سب سے اونچے والا حصہ ہے اس سے بھی اونچا ہونا چاہیے، کیونکہ اگر وہ آپ نے سائڈ پہ لگایا اور پلیٹ اونچی ہے تو آسمانی بجلی پہلے پلیٹ پہ گرے گی۔ اس نے یہ تو نہیں کہنا کہ میں تلاش کراں بھی تسی کہڑا میرے سے کہڑا رستہ رکھے ہے، میں کہڑے برتن کھانا کھانا ہے، نہیں۔ اس کو اللہ نے قانون کا بند کیا کہ تو نے اس جگہ پہ گرنا ہے جو سب سے اونچی ہے، اس لیے وہ جو پورشن ہے نا اس کا، وہ اونچے والے پورشن پہ لگا ہونا چاہیے تاکہ جب آسمان سے بجلی گرے اس پہ گرے اور آپ کی پلیٹیں بچ جائیں۔ ادروائز پلیٹیں اگر آپ کی جل جاتی ہیں یا ان کے اوپر آسمانی بجلی گرتی ہے، وہ تو آپ نے لگائی ہوئی ہے 20-25 سال کے لیے،
تو سارے کا سارے پھر ڈوب گیا. لیکن دیکھیں سائنٹسٹ نے کتنی محنت کے ساتھ ان معاملات کو مینج کیا, اور انہوں نے ایک ایک چیز کو کاؤنٹر فار کیا ہوا ہے. انسان نے بھی جو یہ قدرت سے لرن کیا ہے, ایسے ایس او پیز بنائے ہیں, اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجرز, کہ اس میں غلطی کے چانس نہیں ہوتے اگر ان چیزوں کو فالو کیا جائے. ٹریفک قوانین کو اگر آپ صحیح طریقے سے ہر کوئی فالو کرے, کبھی ایکسیڈنٹ ہو نہیں سکتا. ہاں کوئی ربو آئی ہو کہ کسی کا ٹائر پھٹ جانا ہے, وہ ایک لادہ معاملہ ہے. وہ بھی اگر اس کو صحیح طریقے سے فالو کیا جائے کہ آپ نے ٹائم پہ ٹائر بدلنے ہیں, اس طریقے سے ٹریک کو صاف رکھنا ہے, تو اس طرح کے چانسز ہوتے کم ہے. یہ ساری قیامت کی نشانیاں پاکستان میں پوری ہوتی ہیں, باہر کے ملکوں میں نہیں ہوتا اس طرح. وہاں پہ آپ صرف ایئر ٹریفک دیکھ لیں, بندہ پریشان ہو جاتا ہے. کیڑیوں کی طرح امریکہ کے اندر جہاز اڑ رہے ہیں, ہزاروں فلائٹیں صرف ود ان امریکہ روزانہ اڑتی ہیں. پاکستان میں اگر اڑے تو روزانہ 2-4 جہاز گرے ہوئے ہوں. کبھی سنے کو امریکہ میں جہاز گرا ہے, کوئی ٹکرا گیا ہو. سب سے سیف سفر ہے, انہوں نے اس کو مینج کیا ہوا ہے. ہائٹ ہی ڈیفرنٹ رکھی ہے کہ یہاں سے جو جہاز اڑ کے اس طرف جائے گا وہ اتنی ہائٹ پہ اڑے گا, اور جو ادھر سے آئے گا وہ اتنی ہائٹ پہ. اب آپ آنکھیں بند کر کے اڑائیں, آمنے سامنے آ ہی نہیں سکتا کوئی جہاز. ہاں ایک دوسرے کے اوپر سے ایسے ضرور گزر جائے گا, بالکل ایک ٹائم پہ بھی گزر جائے گا, لیکن ایک دوسرے سے ٹکرائے گا نہیں. قوانین ٹریفک کے بنا لیے انہوں نے, ہر چیز کو مینج کیا ہوا ہے. تو یہ ساری کی ساری سائنس اسی لیے پاسبل ہوئی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بڑے محکم قوانین ہیں. تو یہ بجلی والا بھی جو نظام اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے, خوف کے ساتھ بھی اور طمع کے ساتھ بھی,